जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फैसल तारिड़। इस वक्त मौलाना फजल रहमान के घर के बाहर मौजूद हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी यहाँ पर पहुँचे थे और उनकी जब से वज़ीर आला बने हैं, मौलाना फजल रहमान के साथ ये पहली मुलाकात हुई है और ये बड़ी अहम मुलाकात है, ख़ास तौर पे 28वीं तरमीम को लेकर, मौलाना फजल रहमान के साथ ताल्लुकात को लेकर। और इससे पहले गंडापुर जब पीटीआई के वज़ीर आला थे, ज़ाहिर है वो भी डेरा इस्माइल खान से थे, तो मौलाना फजल रहमान के खिलाफ वो बयानात देते रहते थे और इस वजह से कोई अपोज़िशन की बड़ा अलायंस नहीं बन पा रहा था। तो अब ये मौलाना फजल रहमान के घर एक बड़ी मुलाकात होगी। इस वक्त आप देख रहे हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मुलाकात करने के बाद उनके घर से बाहर निकल रहे हैं। ये आप देख रहे हैं बराह रास्त मनाजर, सुहेल खान अफरीदी बाहर निकल रहे हैं। आप देख रहे हैं सुहेल अफरीदी इस वक्त जो है वो मौलाना फजल रहमान के घर से बाहर निकल रहे हैं। इंतहाई खुफिया तरीके से सुहेल अफरीदी साहब ये दौरा करने के लिए आए थे। इस गाड़ी के अंदर सुहेल अफरीदी सवार है। आमतौर पे वो बड़ी गाड़ी के अंदर सफ़र करते हैं, लेकिन आज छोटी गाड़ी के अंदर सुहेल अफरीदी आप देख रहे हैं सवार हैं। ये सुहेल अफरीदी बहुत कम प्रोटोकॉल के साथ यहाँ पे पहुँचे हैं। इस दौरे को, इस मुलाकात को काफ़ी खुफिया रखा गया था। आप देख रहे हैं सुहेल अफरीदी इस वक्त जो है अपनी सिक्योरिटी के हमरा मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात करने के बाद वापस निकल रहे हैं। सुहेल अफरीदी साहब इस वक्त वापस मौलाना फजल रहमान के घर से निकल रहे हैं। मीडिया से अगरचे 2-3 सहाफ़ी मौजूद थे, अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब, टिक्का खान सानी साहब मौजूद थे और उन्होंने मीडिया से मुलाकात नहीं की गुफ्तगू, और ज़ाहिर सहाफ़ियों को भी नहीं बताया गया था। बिल्कुल ये मुलाकात खुफिया रखी गई थी। ये पहली मुलाकात है जो सुहेल अफरीदी साहब की हुई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फैसल तारिड़। इस वक्त जी मौलाना फजल रहमान साहब के बंगला नंबर 7 के बाहर मौजूद है। आज मौलाना फजल रहमान साहब के घर में एक बहुत बड़ी और अहम तरीन मुलाकात हुई है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी मौलाना साहब के घर पहुँचे थे, जो अब मुलाकात करने के बाद वापस जा चुके हैं। पीटीआई के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की बतौर वज़ीर आला मौलाना फजल रहमान से ये पहली मुलाकात है, हाई प्रोफाइल मुलाकात है, बहुत बड़ी मुलाकात है। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर थे, क्योंकि वो भी डेरा इस्माइल खान से थे, मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ वो जो बयानात देते थे वो भी बड़े तौहीन अमेज़ होते थे। तो इस वजह से मौलाना फजल रहमान की और पीटीआई की अगरचे मुलाकातें रही 26वीं तरमीम के मौका पर भी, 27वीं तरमीम के मौका पर भी, लेकिन वो कोई बात नहीं बन सकी। अभी मेरे साथ नौजवान सहाफ़ी अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब मौजूद हैं। ये भी बताते हैं कि सबसे पहले तो सुहेल अफरीदी ने ये कितना खुफिया दौरा रखा हुआ था, किस हद तक ये खुफिया मुलाकात थी। जिस तरह से वो आए, अपनी प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ भी साथ ज़्यादा नहीं लेके आए, जैमर वाली गाड़ी भी नहीं लाए, अपनी मेन गाड़ी जिसके अंदर वो सफ़र करते हैं वो गाड़ी भी नहीं थी। इस हवाले से ज़रा गुफ्तगू के अंदर कोहिस्तानी साहब को ऐड कर लेते हैं, फिर सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी मुलाकात है और इसका बड़ा इम्पैक्ट होने जा रहा है। जी कोहिस्तानी साहब। देखें, आप मेरे हर नेगेटिव पॉइंट को नोट करते हो, लेकिन पॉजिटिव चीज़ को भी नोट किया करें। ये खबर मैंने एक हफ़्ते पहले दी आपको कि मौलाना फजल रहमान साहब और सुहेल अफरीदी की मुलाकात होगी, तो उस खबर का क्रेडिट तो दो ना कम अज़ कम आप। लेकिन आप नहीं, आपके पास वो नहीं है। आप जब कोई बात थोड़ी सी उल्टी हो जाए तो उसके ऊपर वीलाग के अंदर भी आप चीखते चिल्लाते हैं, तो अभी उस चीज़ का क्रेडिट भी दिया करें, ठीक है। और जब हमें इस चीज़ का पता था कि मुलाकात एक हफ़्ते पहले पता था, तो फिर इस चीज़ का भी हम पता लगा सकते थे कि किस दिन होनी है, तो उस दिन भी हम आ गए, पहुँच गए। पहले मैं और फैसल साहब वैसे आए तो सामने ये भाई, ये दिखा दे इनको ये अपनी ज़िम्मेदारियां जो है वो निभा रहे थे ये भाई। तो हुआ यूँ कि हम गाड़ी में यहाँ पे आए, तो इनसे हमने पूछा कि भाई वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यहाँ पर आए हुए हैं। इन्होंने कहा नहीं नहीं, आप कौन है? हमने कहा मीडिया। उन्होंने कहा नहीं। तो फिर हमने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, हम चले गए। इधर से जाने के बाद अंदर हमारे एक भाई है, तो मैंने उनको मैसेज किया, नाम मैं नहीं लूँगा, अगर नाम लूँगा तो तमाम मीडिया वालों को पता चलेगा और फिर वो उसके पीछे लगेंगे। तो उनसे मैंने कॉल करके पूछा, तो वो मौलाना साहब के साथ ही थे, उन्होंने कहा कि यार आप आ जाएं, वो आए हुए हैं। फिर हम वापस आ गए इधर। सुहेल अफरीदी साहब अंदर मुलाकात उन्होंने की, जो खाना भी खाया। हाँ, खाना भी खाया, बाकायदा तौर पर खाना दिया गया उनको, इशाइया दिया गया मौलाना फजल रहमान साहब की जानिब से। तो अंदर जो सुबह के अमन व अमान के हवाले से बात हुई, इसके साथ साथ जो 28वीं तरमीम है उसमें भी साथ जो है वो मिल के चलने के हवाले से भी बातचीत की गई, ठीक है। और इसके अलावा जो है वो एक तो अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से। अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से जो है इसमें बातचीत की गई, और इसके साथ साथ बहुत सारे और ऐसे इश्यूज़ थे उनके ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पर अंदर बातचीत जो है वो
کی گئی، اور یہ ملاقات وزیر اعلیٰ سہیل افریدی وزیر اعلیٰ بننے کے بعد یہ پہلی ملاقات تھی. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری جو سب سے اہم چیز اس کے اندر میں جو سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت جو ہے نا علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ سہیل افریدی صاحب کے مخالف چلے گئے ہیں. وہ مولانا صاحب کے تو ایک ہی حلقہ ہے, وہ الیکشن بھی ایک دوسرے کے خلاف لڑتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو لیکن اب یہ جو ہے نا یہ ایک آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ علی امین گنڈاپور صاحب کے لیے بھی دکھا رہے تھے وہ کہ جی آپ ذرا دیکھ لیں, ٹھیک ہے. تو یہ ترجمان صاحب آئے ہیں, اخمزادہ حسین صاحب, ادھر آ جائیں نا سر آپ ادھر. ہاں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رات بھر یہ سرگوشیاں جاری رہتی ہے, یا آتے ہیں اندر جاتے ہیں, پھر دوسرا آتا ہے. اب یہ محمود اچکزئی صاحب کا کوئی نہ کوئی پیغام لے کے آئے ہوں گے, ترجمان ہے یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے, ٹھیک ہے. سہیل افریدی صاحب آئے, پہلے ملاقات کی اور اس کے بعد یہ آئے, ٹھیک ہے. اب یہ اندر چلے گئے, تو یہ سلسلہ ابھی چلنا شروع ہو گیا. یہ جو بنگلہ نمبر 7 ہے نا, ابھی اس پہ ایکٹیویٹی شروع ہونے لگی ہے. 26ویں آئینی ترمیم کو میں نے یہاں سے کور کیا ہے, یہاں پر بڑی رش لگی رہتی تھی. 27ویں آئینی ترمیم میں نے یہاں سے کور کیا. اب 28ویں بھی مجھے امید ہے کہ میں اسی بنگلہ نمبر 7 کے سامنے سے کور کروں گا, اور کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو ایک بات یہ جو کہتے ہیں نا لوگ کہ مولانا کی جو اہمیت ہے سیاست کے اندر وہ ختم ہو رہی ہے, وہ ختم ہونے والی وہ نہیں ہوئی ابھی تک, اور نہ وہ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. مولانا کی وہی اہمیت ہے جو پہلے تھی, ٹھیک ہے. یہ بات کوئی مانے یا نہ مانے, مولانا سیاستدان ہے, اور ظاہر سی بات ہے بہت اس کا کافی ٹائم بھی ریلیونٹ ہے. ہاں ریلیونٹ ہے. تو یہ جو بات کہنا کہ جی ریلیونٹ ہو گئے, یہ بات کرتے ہیں نا کچھ, مولانا ریلیونٹ نہیں ہو گئے بھائی, نہیں ہو گئے. مولانا ریلیونٹ سیاست میں پہلے بھی تھے, ابھی بھی ہے, ٹھیک ہے. اور اگر ریلیونٹ نہ ہوتا تو یہاں پہ چلیں ہاں آپ کو پتہ چلتا ہے بنگلہ نمبر 7 کے اندر مطلب یہ جو رش لگا ہوا ہے, ابھی آپ نے دیکھا نا اخمزادہ صاحب کو کس طرح چلے گئے اندر. مطلب یہ سرگوشیاں لے کے آتے ہیں یہاں پر, تمام تر پلاننگ اسی بنگلے کے اندر ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر وہ مزید اور جگہوں میں بھی وہ ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک خبر اور بھی دے دیں, ایک اور میٹنگ ہونے جا رہی ہے ابھی. اب بیرسٹر گوہر صاحب, سہیل افریدی اور کچھ اور لوگ ہیں, ان کی شاید خیبر پختونخوا اس کے اندر ایک خفیہ میٹنگ ہو رہی ہے. تو اب دیکھتے ہیں اس خفیہ میٹنگ میں کیا بات چیت ہوتی ہے. وہ میٹنگ وہ پہلے تو کر لیں خفیہ میٹنگ, ہمیں تو پتہ چلتا ہے خفیہ میٹنگ آپ ہم سے کب تک چھپا لو گے. ہمیں تو کہیں نہ کہیں سے ہمیں مطلب لا کے کوئی پرندہ بتا دیتا ہے کہ یار خبر کیا ہے, تو اس خبر کے اندر بھی اس میٹنگ کے اندر بھی کیا ہوگی وہ بھی بتا دیں گے. لیکن یہ بہت بڑی پیش رفت ہے. چلیں, یہ بہت بڑی پیش رفت تھی. 2-3 چیزیں, ایک تو یہ کہ اس کو زیادہ کیونکہ میڈیا کی وجہ سے زیادہ ہائپ ہو جاتی ہے, چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. تو ایک تو اس حوالے سے یہ بڑی چیز اہم تھی کہ جو میڈیا کو بتایا ہی نہیں گیا. جو لوگ پہنچے بھی, یعنی ٹیکا خان ثانی صاحب تھے, کوہستانی صاحب تھے, میں تھا, تو وہ بھی ظاہر اپنے سورس کی وجہ سے, اور میڈیا الاؤ بھی نہیں تھا. پھر سہیل افریدی صاحب جتنے سیکرٹ طریقے سے آئے, اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ ایک پروڈکٹیو ملاقات کرنا چاہتے تھے. ایک تو تھا نا صرف دکھانے کے لیے کہ وہ آئے ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہیں, بات چیت کی ہے, یا جیسے کوئی بھی آتا ہے. تو وہ اس ملاقات کو مولانا صاحب کی تعزیت بھی کی ہے, میں نام بھول گیا ہوں, میں مولانا ادریس صاحب, ہاں مولانا ادریس صاحب. تو جو میڈیا کو بتایا گیا وہ بیسکلی انہوں نے یہ کہا کہ مولانا ادریس صاحب کی وہ باقاعدہ طور پہ اس کا بڑا امپیکٹ ہونے جا رہا ہے 28ویں ترمیم سے لے کر خیبر پختونخوا کے اندر معاملات. علی امین گنڈاپور کیونکہ اب متحرک ہیں, شیر افضل مروت کے ذریعے وہ جو درخواستیں کروائی جا رہی ہیں, اور ایک پورا ان کا ایک گروپ بنا ہوا ہے, وہ دعویٰ ہوتا ہے کہ جو ان کے ساتھ ڈینائی کر دیا. میرے خیال میں یہ بہت بڑی بات اس نے کی ہے, جب وہ یہ بات کر رہے تھے کہ جو ہے وہ انہوں نے بات باقاعدہ طور پہ بتایا کہ میں اس طرح کی کسی بھی ایکٹیویٹی یا اس طرح کی کسی بھی درخواست سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو وہ بات میرے خیال میں پھر نہ اس اعلان تھوڑی اس نے کرنا تھا, کوئی اہمیت رہنی, اور نہ شیر افضل مروت صاحب نے کہاں سے وہ درخواست لکھ کے دی ہوگی, وہ مجھے بھی پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, اور پوری دنیا کو پتہ ہے. تو اس کے اوپر ایکسپلین اس پر آج گورنر کنڈی کا بیان بھی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو گنڈاپور صاحب جہاں پہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, جس سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور جو یہ کر رہے ہیں اس اپنی جماعت کی حکومت کے خلاف, وہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہے, لیکن انہوں نے کہا میں اس موجودہ جو سہیل افریدی کی حکومت ہے اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں. تو اس کا مطلب یہ وہ بھی گورنر بھی باخبر بندہ ہوتا ہے. صاحب نے آپ نے دیکھا ہوگا گورنر جو خیبر پختونخوا تھا, وہ میرے خیال میں گورنر بننے کے بعد پرسوں انہوں نے خیبر پختونخوا اس کے اندر بھی پریس کانفرنس کی ہے. جب علی امین گنڈاپور صاحب تھے آس پاس بھی وہ نہیں آ سکتا تھا, وہ تو کہتا تھا آپ کے گورنر ہاؤس کو ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, ٹھیک ہے. یہ ایک جمہوری بیسکلی طریقہ ہے, ٹھیک ہے. یہ اس نے بتایا ہے کہ یار جمہوری, ہم واقعی جمہوری پارٹی اور جمہوری طریقے سے چلتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ باقاعدہ طور پر اپوزیشن کو بھی لے کے خیبر پختونخوا میں ساتھ چلتے ہیں, خیبر پختونخوا کے امن و امان کے صورتحال کو آگے لے کے بڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ایک خوبصورتی ہے, اور بیسکلی وہ جو جمہوریت کی خوبصورتی بولتے ہیں وہ یہی
چیز تو ہے نا. آپ خود وہاں موجود تھے نا جب اب پہلے علیمہ خان اور سہیل افریدی اور ان کی پریس کانفرنس ہوئی, اور اسی جگہ پہ سیم خیبر پختونخوا ہاؤس میں پھر فیصل کریم کنڈی صاحب آئے, ان کی ہوئے تو ان کو پتہ ہے کہ یار ان دو بندوں میں سے کون بہتر ہے, تو وہ اسی کو چوز کریں گے. چلے بہت شکریہ. اہم چیز یہ ہے, ملاقات تو ہو گئی, خفیہ تھی, پبلک تھی, ایک دو کیا خبریں اس ملاقات کے اور بھی ہیں تو اگلی ولاگ میں دے دیں گے, میرا خیال میں لمبا ہوا ہے, وہ بڑی اہم خبریں ہیں. جی اہم ترین چیز یہ ہوگی کہ ملاقات تو ہو گئی ہے اور بہت بڑی پیش رفت ہے, لیکن یہ کتنی پروڈکٹیو, اس کے نتائج کتنے پروڈکٹیو آتے ہیں. کیا پی ٹی آئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا اتحاد ہو پاتا ہے؟ کیا 28ویں ترمیم کے اندر یہ دونوں پارٹیز, دو بڑی قوتیں ہیں جن کے پاس عوامی طاقت ہے, احتجاج کی طاقت ہے, اسٹریٹ پاور ہے, تو کیا عملی طور پہ یہ اکٹھے ہو کر کوئی امپیکٹ یا موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو یا حکومت کو ڈینٹ ڈالتے ہیں یا نہیں ڈالتے؟ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.